अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? सब ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। इस वक्त मक्का पाक में हूँ और अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ गो हूँ कि रब्ब करीम हम सब की बेहिसाब मग़फ़िरत फ़रमाए, हम सब के गुनाहों को मुआफ़ फ़रमाए, हम सब की परेशानियों को दूर फ़रमाए। कुछ वक्त था मेरे पास तो मैंने कहा चलें, मैंने कहा था अपने पेज वालों से कि मैं कुछ आपके मैसेजेस पढ़ूंगा और आपसे बात करूंगा। तो अब अगले 10-15 मिनट तक इंशाअल्लाह हम आपस में बातचीत करते हैं और मैं कोशिश करता हूं कि आपके मैसेजेस, आपकी दिलजोई की नीयत कर लेता हूं। उम्मीद है कि जिसका नाम लूँगा तो उसको खुशी भी होगी और उसके दिल में खुशी दाखिल करूँगा तो मुझे भी सवाब मिलेगा। मक्का पाक की एक नेकी 1 लाख नेकी के बराबर है। सबसे पहले तो मैं ताकि कुछ हमारी ऑडियंस क्रिएट हो जाए, फिर इंशाल्लाह आपके मैसेजेस पढ़ता हूँ। सबसे पहले तो मैं ये दुआ करता हूँ अल्लाह आपको भी मक्का पाक की हाज़िरी अता फ़रमाए, हज और उम्रे की सआदत दे। माशाल्लाह हज की फ़्लाइट्स अगले 2-4 दिनों में शुरू हो रही हैं। अजीब मंज़र है, उम्रे के पैसेंजर्स भी हैं और हज की फ़्लाइट्स भी आना शुरू होने वाली हैं। तो बहरहाल क्या बात है, दुनिया भर में लोग कहते हैं कि महंगाई बढ़ गई है, लोगों के गुजारा मुश्किल हो रहा है, डॉलर का रेट बहुत बढ़ गया है, कारोबार डाउन है। नो डाउट लोग बहुत परेशान हैं, अल्लाह पाक उनकी परेशानी दूर करे। मगर एक कमाल की बात आपको बताऊं, हर साल हाजी बढ़ रहे हैं, हर साल उम्रे वाले बढ़ रहे हैं। मक्के मदीने आने वालों की भी एक अजीब कैफियत है ऑल अराउंड द वर्ल्ड। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ने अपने घर को आबाद करने का क्या इंतज़ाम किया है कि इसकी रौनक में इजाफ़ा ही होता जा रहा है। और अल्लाह इस रौनक में मज़ीद इजाफ़ा करे और आप सबको भी, हम सबको भी ये दर देखना बार बार नसीब फ़रमाएँ। मक्का पाक जब भी आएँ, मदीना पाक जब भी आएँ, मेरी गुजारिश है कि यहाँ हाजी और उम्रे वाले बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा वक्त फ़ुज़ूल बातों में, फ़ुज़ूल कामों में सर्फ़ करते हैं। मैं गुजारिश करूँगा कि हो सके तो नफली रोज़े रखें। मक्के का एक रोज़ा 1 लाख रोज़े के बराबर है, मदीना पाक का एक रोज़ा एक 50,000 रोज़ों के बराबर है। फिर यहाँ माशाल्लाह वो इबादत है तवाफ़, जो दुनिया में कहीं नहीं है। तो ये तवाफ़ तो कहीं भी नहीं हो सकता, तो मक्के में आकर तो तवाफ़ ज़्यादा करें, उम्रे करें, ताकि इन बरकतों को हम पा सकें। यहाँ मैं एक गुजारिश भी आप सबसे करना चाहूँगा। मेरे वालिद साहब की तबीयत कुछ बेहतर नहीं है, तो दुआ भी कीजिएगा कि अल्लाह पाक उन्हें शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाए, सेहत वाली, आफ़ियत वाली, नेकियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अब मैं आपके इंशाअल्लाह मैसेजेस पढ़ना शुरू करता हूँ इंशाअल्लाह। मोहम्मद नोमान अली हैं, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। अब्दुल मुईज़ भाई बहुत शुक्रिया। कमर दीन भाई अल्लाह आपको भी खुश रखे। मोहम्मद हसान भाई जज़ाकल्लाह आपके मैसेजेस का। मुज़म्मिल भाई वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और माशाल्लाह उस्मान रफ़ाकत भाई हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपकी मुश्किलें आसान फ़रमाए। अब्दुल हुसैन चंचल अल्लाह आपको खुश रखे। सज्जाद ताहिरानी अल्लाह आपको भी सलामत रखे। असलम चिश्ती कादरी हैदराबाद कब आ रहे हैं? अभी थोड़े दिनों पहले तो आया था हैदराबाद, अभी तो मक्का पाक में हूँ। इस्लामी बहन ने दुआ के लिए कहा है, अल्लाह उनकी मुश्किलें आसान फ़रमाए। सलमान ज़करिया, मदीने शरीफ में मुलाकात हुई थी, अल्लाह पाक हमारी फिर मदीने में मुलाकात करवाए। अच्छा जनाब मतीन कुरैशी, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, सेहत दे। हसन कुरैशी, अल्लाह आपकी दोस्त की वालदा की खैर फरमाए। रज़ाक ख़ान साहब बहुत शुक्रिया। खुर्शीद अत्तारी भाई अल्लाह सलामत रखे। पीरज़ादा भाई बड़ी मेहरबानी आपके मैसेज का। अब्दुल्ला सफ़दर, अल्लाह पाक आपको भी जज़ाए खैर दे। अच्छा जनाब अब्दुल सफ़दर हो गया, वालेकुम अस्सलाम। आदिल रज़ा, अबू अहमद ऐवान अत्तारी वालेकुम अस्सलाम। साजिद हुसैन अल्लाह आपको सलामत रखे। और हसनैन भाई कह रहे हैं कि हसनैन कुरैशी भाई ऑपरेशन होने वाला, अल्लाह पाक शिफ़ा दे। अहमद ऐवान भाई वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद शाहिद आराई भाई वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। खुर्शीद अत्तारी भाई बहुत शुक्रिया। साजिद करीम कादरी अल्लाह आपको सलामत रखे। ज़ीशान अहमद भाई बहुत शुक्रिया। अब्दुल्ला सफदर भाई अल्लाह आपको भी सलामत रखे। अकमल सईद भाई बहुत शुक्रिया आपका। ना रियाज़ अहमद ओस्ता मोहम्मद से हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। ओस्ता मोहम्मद वालों को सलाम दीजिएगा। उस्मान रफ़ाकत, हमारी और हमारे वालिदैन की बख्शिश की दुआ, अल्लाह आपकी हम सब के वालिदैन की बख्शिश फ़रमाए। इस्लामी बहन ने दुआ के लिए कहा है। वालेकुम अस्सलाम अब्दुल सत्तार बुकटी भाई माशाल्लाह। मुज़म्मिल शेख भाई, मैं अभी मक्का पाक में हूँ और इंशाल्लाह थोड़ी देर में हरम शरीफ भी जाऊँगा। अबू अहमद ऐवान वालेकुम अस्सलाम माशाल्लाह। असद भाई बहुत शुक्रिया आपके मैसेज का। और सैयद मोहम्मद अली फ़र्रुख भाई वालेकुम अस्सलाम।
آرزو خان اللہ آپ کو سلامت رکھے میرے بھائی، آج آپریشن ہے. اچھا، ایک اسلامی بہن کے بھائی کا آپریشن ہے، دعا کریں اللہ ان کے بھائی کو شفا دے، خیر سے آپریشن ہو جائے. عمر فاروق بھائی بہت شکریہ. ادریس سلہری بھائی بہت شکریہ، آپ نے میرے لیے بھی دعا کی، بہت شکریہ. اسلم چشتی قادری بھائی، افتخار احمد بھائی بہت شکریہ. مکہ اور مدینہ میں بار بار اپنی فیملی کے ساتھ حاضری کی دعا ہو جائے. جی عثمان بھائی، اللہ آپ کو آپ کے گھر والوں کے ساتھ بار بار حاضری عطا فرمائے. شہیب احمد ملک وعلیکم السلام. محمد آصف اتاری جزاک اللہ. عمیر بٹ وعلیکم السلام. جی، جن بہنوں کے رشتوں کا مسئلہ ہے اللہ انہیں نیک اور اچھے رشتے عطا فرمائے. وسیع راجو بھائی، اللہ آپ کو حلال طیب روزگار دے دے. اسد بلال خان وعلیکم السلام. اللہ تعالیٰ گناہوں کی بیماری ہم سب کی دور فرما دے. حسنین بھائی بہت شکریہ، میرے والد صاحب کے لیے آپ نے دعا کی. عابد رزاق اتاری وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. فیصل علی اتاری وعلیکم السلام. نصیر احمد بہت شکریہ آپ کے میسج کا. غلام مصطفیٰ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. محمد عبداللہ قادری بھائی اللہ آپ کو خوش رکھے. حیدرآباد میں، اچھا چلیں سلمان بھائی پھر ملاقات ہو جائے گی انشاءاللہ. اتاری بھائی مجھے میرے مرحوم والدین کے لیے بے حساب مغفرت، اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کی مغفرت فرمائے. عبدالعزیز بھائی وعلیکم السلام. رانا آصف بھائی بہت شکریہ. فرحان قلندری اللہ آپ کی اور آپ کے گھر والوں کی خیر فرمائے. جی اسلامی بہن نے دعا کے لیے کہا ہے اتر پردیش سے، اللہ ان کو بھی اس در کی بار بار حاضری عطا فرمائے. جو بہت شکریہ. ساتھ سیٹھ ارشد اللہ آپ کو بھی خوش رکھے. محمد عبداللہ قادری بہت شکریہ. ضرور کرم ہوگا انشاءاللہ، آپ سب آئیں گے. چودھری ذیشان بھائی آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ. عبدالعزیز اتاری بھائی اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے. ایم خان وعلیکم السلام. عبدالجبار وعلیکم السلام. بہت اسپیڈ سے میسج آ رہے ہیں. محمد ارسلان جرائی وعلیکم السلام. جی بالکل بہنوں کے لیے دعا ہے. فیصل بھائی اللہ ہماری جہاں جہاں گھروں میں بھائی بہن جو بھی رشتوں کے انتظار میں، اللہ نیک اچھے آسان رشتے عطا فرمائے. سید محمد فاروق بھائی بہت شکریہ. مزمل سلیم بھائی وعلیکم السلام. سیٹھ ارشد وعلیکم السلام. اسلم بھائی کے بھائی بیمار ہیں، اللہ ان کو شفا دے. شرجیل بھائی کو اللہ مدینہ پاک کی حاضری عطا فرما دے. عبدالجبار بھائی جی میں واپس آ گیا تھا عید پر، تو کچھ یادیں باقی رہ گئی تھی اس لیے آیا تھا. علی رضا بھائی 9 سال رزلٹ 9th کا رزلٹ آنے والا ہے، اللہ دنیا کے اور آخرت کے امتحان میں کامیابی دے. محب عزیز وعلیکم السلام. میں اگر ایک مشورہ دوں، سب ایک میسج کریں نا. آپ ایک ہی اسلام بھائی اگر بہت سارے میسیجز کریں گے تو کئیوں کے میسیجز رہ جائیں گے. میری تمنا یہ ہے کہ کم از کم ایک بار تو سب کا نام لے لوں، لیکن اگر ایک ہی اسلامی بھائی بار بار میسج کریں گے تو نام رہ جائیں گے. جی احمد بن امان اللہ اللہ آپ کو آپ کے گھر والوں کے ساتھ اس در کی حاضری عطا فرمائے. لائیو سلسلے میں کب تشریف لائیں گے؟ ہاں میں لائیو شریف منصوری بھائی کم آتا ہوں کیونکہ میں پاکستان کم ہوتا ہوں. جب ہوتا ہوں تو پھر اس کے بعد کچھ آ جاتا ہوں، لیکن پرماننٹ میرا کوئی لائیو سلسلہ میں چینل پہ نہیں لے پاتا. محمد افضل بھائی بہت شکریہ. توفیق اتاری بھائی وعلیکم السلام. کشمیر سے ہیں ماشاءاللہ. جی ہماری بھی تمنا ہے وہاں آنے کی. اب دیکھیں آپ لوگ ویزا دے دیں تو آ جائیں گے انشاءاللہ. محمد افضل بھائی بہت شکریہ. لندن سے اسد لیاقت بھائی ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے. اسد بھائی جایا کریں وہاں بھی اجتماع میں. عبدالحبیب بھائی حج کا سفر ہے اس سال آپ کا انشاءاللہ مرشد کے ساتھ اللہ نے چاہا تو. عبدالباسط بھائی اللہ آپ کو بھی یہ سفر نصیب فرمائے. حبیب بھائی آپ کے صدقے اللہ پاک بار بار مدینے کی اللہ آپ کو بھی حاضری عطا فرمائے. دانش احمد بھائی سلطان ولی وعلیکم السلام. اللہ کریم آپ کے والد محترم بہت شکریہ. میرے ابو کے لیے دعا کریں. خورشید بھائی بہت شکریہ. اللہ ان کو شفا دے اور ان کا سایہ سلامت رکھے. جی اللہ تعالیٰ ہماری ایک اسلامی بہن نے اپنی والدہ کی شفا یابی کے لیے دعا کے لیے کہا، اللہ ان کو شفا دے. سراج احمد بھائی وعلیکم السلام. فرحان بھائی بڑی مہربانی. اگلے رمضان میں اللہ تعالیٰ محمد آصف بھائی آپ کو آپ کے گھر والوں کے ساتھ حاضری عطا فرمائے. عامر خان بھائی آپ کا نام بھی لے لیا ہے. چودھری ذیشان اولاد نیک صالح اولاد اللہ عطا فرمائے. رضوان بھائی اللہ آپ کو بار بار حرمین کی حاضری عطا فرمائے. محمد آصف بھائی نواب شاہ سے اللہ آپ کو آپ کے گھر والوں کے ساتھ حاضری عطا فرمائے. عدنان ساؤتھ افریقہ سے ماشاءاللہ. عدنان بھائی اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے. کاروبار میں اللہ برکت دے. فیصل علی اتاری انشاءاللہ. بتا دیں یوٹیوب پہ ویڈیوز ڈال سکتے ہیں؟ خلیل الرحمان بھائی آپ کا سوال سمجھ نہیں آیا. اللہ تعالیٰ سعد بھائی آپ کی والدہ کے جو کان اور ٹانگوں میں درد ہے اللہ انہیں شفا عطا فرمائے.
جناب عبدالقدیر غوری بھائی اللہ آپ کو سلامت رکھے، وعلیکم السلام۔ غلام فرید خوخر بھائی، آپ کے اسلامی بہن نے اپنے بھائی کے میڈیکل میں ایڈمیشن کے لیے دعا کے لیے کہا، اللہ جو بہتر ہو ان کے حق میں فرما دے۔ بہت شکریہ۔ اٹلی سے آپ نے عطاء الرحمٰن بھائی مبارکباد دی۔ اسواق وعلیکم السلام۔ عبدالقدیر غوری بھائی جی کشمیر انشاءاللہ زندگی رہی تو حاضری ہوگی۔ طاہر نذیر بھائی وعلیکم السلام۔ منصور انصاری اللہ پاک سلامت رکھے۔ راہل دار صاحب بہت شکریہ۔ امتیاز بھائی وعلیکم السلام۔ وقار علی وعلیکم السلام۔ ملک ایوان بھائی بڑی مہربانی۔ محمد عرفان رزاق وعلیکم السلام۔ طیب رضا بھائی اللہ پاک آپ کا دل لگا دے مطالعے میں، تھوڑا دل لگانا پڑے گا، اٹلی سے ہیں آپ۔ عبداللہ صفدر بھائی بہت شکریہ۔ بہت اسپیڈ سے میسیج آ رہے ہیں۔ ساجد بھائی اللہ پاک آپ کو، آپ کی گھر والوں کو شفا دے، وعلیکم السلام۔ عریب وعلیکم السلام۔ جی میں خیریت سے ہوں، اللہ کریم آپ کو بہت خوش رکھے، بڑی مہربانی۔ سبحان اتاری بھائی بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ بہت میسیجز پڑھ لیے میں نے، اور سچی بات ہے کہ پڑھ پڑھ کے بندے کی سانس پھول جاتی ہے۔ چلیں، میری ویڈیوز یوٹیوب پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ میرا اپنا چینل ہے یوٹیوب پہ عبدالحبیب اتاری کے نام سے، وہاں سے آپ اٹھا کے شیئر کر دیں۔ اپلوڈ تو پتہ نہیں کہاں کہاں کیا کیا ہو رہا ہے، تو مجھے تو نہیں پتہ، اس کو کوئی حرج تو نہیں لگتا۔ چلیں اب مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر زندگی رہی تو آپ سب سے بات چیت ہوگی، اور انشاءاللہ اب اگلے چند دنوں میں جب کراچی حاضری ہوگی تو پھر آپ سے وہاں سے بھی، وہاں جب اجتماعات وغیرہ ہوں گے تو انشاءاللہ آپ کی وہاں سے بھی ہم لائیو آئیں گے۔ میرے لیے بھی دعا کر دیں۔ چلو کون رہ گیا بھائی؟ برہان خان، ٹھیک ہے جناب برہان بھائی آپ کا نام لے لیا۔ عطا محمد بھائی کا نام لے لیا، جلدی نام لے لیتا ہوں۔ انجم صدیقی، شیخ رئیس، حسن رضا، محمد آصف علی قادری، اچھا ناصر منیر، قمر الدین اتاری مدنی، بہت سارے میسیجز ہیں بھائی، بہت سارے، بہت شکریہ۔ چلیں فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔